قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ آ گئی جی وہ آیت جیڑی میں رحم رٹا چھڑی تھانوں. سورۃ الانام میں ہے, سورہ یونس میں ہے, سورہ الزمر میں ہے, تین دفعہ یہ آیت آئی. اے نبی تم فرماؤ بے شک میں تو خود خوف رکھتا ہوں اس بات کا کہ اگر میں نے بھی اپنے رب کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. اچھا آپ کیا سمجھ رہے ہیں یہ نبی علیہ السلام جو یہ مذاق کے طور پہ باتیں کر رہے ہیں؟ کوئی کہہ دے گا جی انہوں نے ایویں بس اتو اتو عاجزی دے طور تے سانوں تعلیم کرنے واسطے, تعلیم تو کوئی نہیں پکڑی, تو بابے نے تو کوئی تعلیم نہیں پکڑی.